أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهم. محترم سامعين العظام اور پردہ نشین خواتین اسلام، ابھی میں آپ لوگوں کے سامنے سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 50:3 کی تلاوت کیا ہوں. یہ وہ آیت ہے جو حجاب اور پردے کے تعلق سے سب سے پہلے نازل ہوئی ہے. بخاری کی روایت ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی مرتبہ اس بات کی طرف توجہ دلائی کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے دربار میں اچھے برے ہر قسم کے لوگ آتے ہیں، بہتر یہ ہوگا کہ آپ اپنی بیویوں کو پردے کا حکم دے، دوسروں سے پردہ کریں. اب تک پردے کا حکم نازل نہیں ہوا تھا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ خواہش تھی کہ ازواج مطہرات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک باز بیویاں غیر مردوں سے، غیر محرم سے پردہ کریں. تو پھر اسی موقع پر ذوالقعدہ کا مہینہ تھا، سن 5 ہجری کی بات ہے، حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی ہوئی تھی. اسی وقت اللہ رب العالمین نے یہ آیت نازل فرمائی، اور پردے کے تعلق سے یہ آیت سب سے پہلی آیت ہے، سورہ احزاب کی آیت نمبر 50:3. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے صحابہ رضوان اللہ علی مجمعین سے فرمایا کہ وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَائِ حِجَابٍ، کہ جب کبھی تم ازواج مطہرات سے کچھ مانگو، کوئی چیز مانگو، تو کیسے مانگو؟ من ورائے حجاب، پردے کے پیچھے سے مانگو، پردے کے آڑ سے مانگو. تو اب تک پردے کا حکم نازل نہیں ہوا تھا، اس آیت کریمہ کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے پردے کا حکم نازل فرمایا. محترم حاضرین، آج آپ کو بتاؤں کہ آج یہ دور بے لباسی کا دور ہے، بے حجابی کا دور ہے، بے پردگی کا دور ہے، عریانیت کا دور ہے، فحاشیت کا دور ہے. ہر طرف اپنے بھی غیر بھی، جہاں دیکھو اچھے بھلے، ہر گھرانے کے اندر بے لباسی اور بے پردہ عام ہے. حالانکہ پردہ خیر القرون سے لے کر پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جس دن یہ آیت نازل ہوئی، اس دن سے لے کر پہلی، دوسری، تیسری صدی، یعنی خیر القرون کے دور تک بھی پردہ کو لازم قرار دیا گیا. عورتیں پردہ اس طرح کیا کرتی تھی، یوں محسوس ہوتا کہ ان کے سروں پر کوے بیٹھے ہوئے. قرآن مجید کی مختلف آیتیں ہیں جس میں اللہ رب العالمین نے ازواج مطہرات کو، مومن عورتوں کو پردے کا حکم دیا ہے. چنانچہ سورہ احزاب کی آیت نمبر 50:9 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، یا ایہا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین ان یدنین من علیہن من جلابیبہن ذلک ادنی ان یعرفن فلا یبین. اے نبی،
آپ مومن عورت کل ازواج کا آپ اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے، وبناتی کا آپ اپنی بیٹیوں سے کہہ دیجئے، ونساء المؤمنین اور مومن عورتوں سے کہہ دیجئے، آپ اپنی بیویوں سے، آپ اپنی بیٹیوں سے اور مومن عورتوں سے کہہ دیجئے، کیا کہہ دیجئے؟ اَن يُدْنِينَ عَلَيْهِنَّ مِن جَلَابِبِهِنَّ، کہ وہ اپنے اوپر چادر ڈال لیا کریں۔ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حکم دیا کہ آپ اپنی بیویوں کو بھی پردہ کرنے کے لیے کہیے، آپ اپنی بیٹیوں کو بھی پردہ کرنے کے لیے کہیے اور مومن عورتوں کو بھی پردہ کرنے کے لیے کہیے۔ تو اس آیت کریمہ میں ساری مومن عورتیں اس آیت میں آ جاتی ہیں، گویا کہ ساری مومن عورتوں کو اللہ رب العالمین نے پردہ کرنے کا حکم دیا ہے۔ محترم حاضرین، سورہ نور، میں تو ہمیشہ کہتا ہوں، خاص طور پر یہاں ہماری مائیں بہنیں بھی آج الحمدللہ حاضر ہوئی ہیں، خواتین اسلام بھی حاضر ہوئی ہیں، میں خواتین اسلام سے خاص طور پر کہتا ہوں کہ آپ سورہ احزاب کی آیتیں پڑھیے، آپ خاص طور پر سورہ احزاب کی آیتیں بار بار پڑھیے، 50:3 آیت پڑھیے، سورہ احزاب کی 50:9 آیت پڑھیے، سورہ احزاب کی 30:3 آیت پڑھیے۔ یہ آیتیں ایسی آیتیں ہیں جن میں اللہ رب العالمین نے بار بار پردے کے حکم کو مختلف پیراؤں میں، مختلف انداز میں اللہ رب العالمین نے دہرایا ہے۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے سورہ نور کی آیت نمبر 30:1 میں بھی مومن عورتوں سے پردے کا حکم دیا ہے۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنْ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنْ، اور مومن عورتیں اپنی زینت کی چیزوں کو، اپنی زینت کی چیزوں کو ظاہر نہ کریں۔ تو اس آیت میں بھی اللہ رب العالمین نے پردہ کا حکم دیا۔ محترم حاضرین، جب یہ آیت نازل ہوئی، تو صحابیات کا کیا رد عمل تھا؟ صحابیات ان آیتوں پر کس طرح عمل کرتی تھی؟ چاہے وہ صحابیات مہاجرات ہوں، مہاجر عورتیں ہوں، مہاجر صحابیات ہوں، یا پھر انصار صحابیات ہوں، کس طرح پردے کی ان آیتوں پر عمل کیا کرتی تھی؟ سنیے، بخاری شریف کی حدیث ہے، ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، یرحم اللہ نساء المہاجرات الاول لما نزل اللہ وليضربن بخمرهن على جيوبهن شققن مروتهن فاختمرن بها۔ اللہ رحم فرمائے مہاجر عورتوں پر، اللہ کی مہربانی ہو مہاجر عورتوں پر۔ جب قرآن مجید کی آیت نازل ہوئی وليضربن بخمرهن على جيوبهن، کہ اپنے گریبانوں پر، اپنی گریبانوں پر چادر اوڑھ لیا کریں، جب یہ آیت نازل ہوئی تو ان کا رد عمل کیا تھا اس آیت کریمہ پر؟ ان کا عمل کیا تھا کہ شققنا مروتہن، وہ اپنی چادروں کو پھاڑ لی، اور چادروں کو پھاڑ کر کیا کی؟ فاختمرن بہا، اپنے اسے خمار بنا لی اور اسے جو ہے اوڑھنی بنا لی، اور اپنے چہروں کو، اپنے سروں کو ڈھاک لی۔ ان کے پاس گویا کہ کوئی ایسا برقع نہیں تھا یا اوڑھنے کے لیے کوئی ایسا کپڑا نہیں تھا، نہ تھا صحیح، مگر انہوں نے انتظار نہیں کیا کہ ہم برقع خرید لیتے ہیں یا چادر خرید لیتے ہیں، نہیں، یہ آیت نازل ہوتے ہی صحابیات کا عمل دیکھیے کہ فوراً انہوں نے اپنی چادروں کو پھاڑا اور اپنے سروں پر اوڑھ لیے، یہ مہاجر عورتوں کا عمل تھا۔ ساتھ ساتھ انصار عورتوں کے بارے میں بھی حدیث کے اندر ہے کہ انصار عورتوں کے تعلق سے ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ انصار عورتیں بھی جب یہ آیت نازل ہوئی تو اس طرح اپنے سروں پر اس طرح چادریں اوڑھنے لگی کہ گویا یوں محسوس ہوتا تھا کہ ان کے سروں پر کوے بیٹھے ہوئے ہیں۔ سبحان اللہ، جب قرآن کی آیت نازل ہوئی تو صحابیات کس طرح عمل کرنے لگی۔ محترم حاضرین اور خواتین اسلام، پردے کے تعلق سے یا پھر بے پردگی کے عنوان سے ایک بات پر ہمیشہ اختلاف رہا ہے، حالانکہ اختلاف کی بات نہیں ہے، اختلاف رہا ہے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں پردے کا مطلب یہ ہے کہ چہرہ کھلا رکھ سکتے ہیں، چہرے کا پردہ نہیں ہے، اگر چہرے کا پردہ نہ ہو تو پردہ کا کچھ فائدہ نہیں ہے۔
اصل خوبصورتی عورتوں کے اندر، اصل زیب و زینت عورتوں کے اندر، اصل کشش عورتوں کے اندر، اصل جو کھینچنے کھچاؤ ہے عورتوں کے اندر، وہی چہرے کے اندر ہو، اج چہرے کے اندر ہے، اور چہرے ہی کا پردہ نہ ہو، چہرہ ہی کھلا رکھے تو پھر پردہ کا کچھ مطلب نہیں ہے. آئیے، چہرے کا پردہ ہے یا نہیں، حدیث رسول سے ہم اسے سمجھتے ہیں. ابو داؤد کی روایت ہے، شیخ البانی نے اگرچہ اس حدیث کو ضعیف قرار دیا ہے مگر اس حدیث کے کئی شواہد ہیں. اس حدیث کے اندر عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ ہم حج کے لیے گئے ہوئے تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حجۃ الوداع میں عورتیں بھی حج کے لیے گئی ہوئی تھیں، اور حج کے وقت احرام کی حالت میں عورتوں کے لیے حکم یہ ہے، احرام کی حالت میں اپنا چہرہ کھلا رکھیں گی اور اپنے ہاتھوں میں بھی گلوز نہیں پہنیں گی احرام کی حالت میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ احرام کی حالت میں چہرہ کھلا رکھنے کا خصوصی حکم، اس کا مطلب ہے کہ غیر احرام کی حالت میں چہرہ کھلا نہیں رکھے گا. مطلب تو ہی سمجھ میں آتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احرام کی حالت میں عورتیں چہرہ کھلا رکھیں گی، اس کا مطلب کیا ہے؟ غیر احرام کی حالت میں عورتیں چہرہ کھلا نہیں رکھیں گی. آئیے، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ کان الرکبان یمرون بنا ونحن مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محرمات فاذا حابوا بنا سدلت احدانا جلبابها من رأسها على وجهها فإذا جاوزونا کشفنا. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ہم احرام کی حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھی، اور ہم احرام کی حالت میں ہونے کی وجہ سے چہرہ کھلا رکھتی تھی، جب کبھی ہمارے قریب سے غیر محرم لوگ جاتے تھے، سواریاں ہمارے پاس سے گزرتی تھی، مرد ہمارے پاس سے گزرتے تھے، احرام کی حالت میں چہرہ کھلا رکھنے کا حکم ہونے کے باوجود ماں عائشہ فرماتی ہے کہ غیر محرم جب ہمارے پاس سے گزرتے تو ہم کیا کرتے کہ سدلت احدانا. تو محترم حاضرین اور خواتین اسلام، میں بتا رہا تھا کہ عورتوں کے لیے چہرے کا پردہ کرنا ضروری ہے. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ ہم احرام کی حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، حج کا موقع تھا، اور جب کبھی ہمارا چہرہ کھلا تھا احرام کی حالت میں ہونے کی وجہ سے، اور جب کبھی ہمارے پاس سے مرد لوگ گزرتے تو ہم کیا کرتے کہ سدلت احدانا جلبابہا، ہم میں کی عورتیں اپنے چہرے کے اوپر پردہ لٹکا لیا کرتی تھیں. فاذا جاوزونا کشفنا، جب وہ مرد گزر جاتے تو پھر ہم اپنے چہرے کو کھول دیتے. تو احرام کی حالت میں چہرہ کھلا رکھنا ضروری ہے. اسی حالت میں بھی صحابیات چہرہ چھپا رہی ہیں، چہرے کا پردہ کر رہی ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ چہرے کا پردہ کرنا ضروری ہے. ہماری وہ مائیں بہنیں جو چہرے کا پردہ نہیں کرتی اور یہ سمجھتی ہیں کہ چہرے کا پردہ کرنا ضروری نہیں ہے، وہ یاد رکھیں کہ چہرے کا پردہ ہی اصل پردہ ہے. آج ہی سے وہ اپنے چہروں پر اوڑھنا اور پردہ کرنا شروع کر دیں. محترم حاضرین، پردہ کا مطلب کیا ہے؟ پردہ کسے کہتے ہیں؟ پردے کا مطلب یہ ہے کہ ایک عورت برقع اوڑھ لے. آج آپ چلے جائیے بازو والی گلی میں، اتنے اسٹائلس برقعے مل جائیں گے کہ وہ برقع پہننا پردہ اس کا کوئی مطلب نہیں رہتا. تو برقع پہن لینا ہی پردہ نہیں ہے، پردہ کے لیے بہت سارے شرائط ہیں. میں مختصر طور پر کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہوں. خاص طور پر خواتین اسلام سے گزارش ہے کہ ان باتوں کا خیال رکھیں، جب تک یہ باتیں نہیں آئیں گی ہمارا پردہ مکمل نہیں ہوگا. پردہ مکمل نہیں ہوگا جب تک ہم ان باتوں کا خیال نہیں رکھیں گے. پہلی بات، پردے کا مطلب پہلی بات یہ ہے کہ جو ہم جس چیز کے ذریعے سے پردہ کر رہے ہیں، وہ لباس ہو یا وہ برقع ہو یا وہ پردہ ہو یا وہ چادر ہو، وہ ساتر ہو. ساتر کا مطلب پورے بدن کو سر سے پاؤں تک چھپانے والا ہو، ڈھانپنے والا ہو. اگر پورے بدن کو سر سے پاؤں تک ڈھانپنے والا کپڑا نہیں ہے تو پھر وہ پردہ نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الاحزاب کے اندر
ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى، کہ جاہلی عورتوں کی طرف بے پردہ نہ نکلو، بے پردگی کا اظہار نہ کرو. اور پھر اللہ رب العالمین نے فرمایا ولا یبدین زینتہن، کہ عورتیں اپنی زینت کو، زینت کی چیزوں کو ظاہر نہ کریں. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ سب سے پہلی چیز جو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ایسا پردہ ہو، ایسا لباس ہو جو سر سے پاؤں تک پورا چھپا لے. یہ پہلی شرط ہے، پہلی بات ہے. دوسری بات یہ کہ پردہ ایسا نہ ہو کہ بالکل انتہائی باریک ہو. انتہائی باریک، ہم نے بہترین برقع پہن لیا مگر انتہائی باریک ہے، ہم نے بہترین چادر اوڑھ لیا مگر انتہائی باریک ہے، تو برقع اوڑھنے کا، چادر پہننے کا کچھ مطلب ہی حاصل نہیں ہوتا. ارے چادر کے اوپر ہی سے تو بدن کے حصے جھانک رہے ہیں، تو پھر ہمارا پردہ پردہ نہیں رہتا. پردہ جو اوڑا جاتا ہے، جس کے ذریعے سے پردہ کیا جاتا ہے، وہ موٹا ہونا چاہیے، وہ باریک نہ ہونا چاہیے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ان کی ایک بھتیجی تھی، ان کا نام حفصہ تھا، حفصہ بنت عبد الرحمن. ایک مرتبہ باریک دوپٹہ اوڑھ کر حضرت عائشہ کے گھر میں آئی، تو حضرت عائشہ نے جب اس باریک دوپٹہ کو دیکھا تو بہت ناراض ہوئی. وہ لے کر اس دوپٹے کو پھاڑ دی اور کہی کیا تم نے سورہ احزاب کی آیتیں نہیں پڑھی، پردے کا حکم تم نے نہیں پڑھا. پھر انہوں نے ایک موٹا سا پردہ، موٹا سا ایک لباس دیا تاکہ ان کے ذریعے سے پردہ کریں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، مشہور حدیث ہے، آپ نے ہزار سال پہلے آج کل کی عورتوں کا نقشہ کھینچا ہے. آپ نے فرمایا دو قسم کے جہنمیوں کو میں نے نہیں دیکھا، وہ آئندہ آنے والے ہیں. دو قسم کے جہنمی ابھی موجود نہیں ہیں، آئندہ آنے والے ہیں. ان جہنمیوں میں سے ایک جہنمی کا ذکر آپ نے فرمایا، نساء کاسیات عاریات مائلات ممیلات، کہ ایسی عورتیں جو چادر اوڑھی ہوں گی، جو لباس پہنی ہوں گی اور لباس پہن کے بھی برہنہ نظر آئیں گی، لباس پہن کے بھی برہنہ نظر آئیں گی. کاسیات بھی ہے، لباس پہنی ہوئی ہے اور لباس پہن کے بھی وہ بے لباس نظر آ رہی ہے، عاریات نظر آ رہی ہے. اسی طرح مائلات، دوسروں کی طرف مائل ہونے والی، دوسروں کو مائل کرنے والی. تو اس حدیث میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو جو باریک لباس پہنتی ہے، اس عورت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنمی عورت بتایا، جہنمی عورت بتایا. اور آپ نے فرمایا جنت تو نہیں جائے گی، جنت کی خوشبو بھی وہ نہیں پائے گی، حالانکہ جنت کی خوشبو بہت دور سے پائی جاتی ہے. تیسری بات، ہمارا جو لباس ہے وہ لباس اتنا تنگ اور اتنا چست اور اتنا ٹائٹ نہ ہو کہ جسم کے سارے اعضا لباس پہننے کے باوجود ظاہر ہو جائے، وضاقت ظاہر ہو جائے، ڈیل ڈول ظاہر ہو جائے، اتنا ٹائٹ لباس. اور یہ عورتوں کے تعلق سے بھی ہے دوستو، آپ بھی غور سے سننا، مردوں کے تعلق سے بھی ہے. اور آج تو ہمارے نوجوان اتنا ٹائٹ پینٹ پہنتے ہیں اور اتنا چست شرٹ پہنتے ہیں کہ جب یہ نمازی بندہ نماز کو جاتے ہیں تو پورا صدر کھل جاتا ہے اور سب کچھ ظاہر ہو جاتا ہے. نعوذ باللہ، یہ بے لباسی ہے، یہ عریانیت ہے، یہ ننگا پن ہے، نہ مردوں کے لیے جائز ہے نہ عورتوں کے لیے جائز ہے. تو حد سے زیادہ ٹائٹ لباس، حد سے زیادہ چست اور تنگ لباس بھی ہمارے لیے جائز نہیں ہے، یہ بھی پردہ کے خلاف ہے. اور چوتھی بات یہ کہ اس لباس عورتوں کے لیے خاص طور پر، جو لباس پہنی ہوئی ہو اس لباس میں خوشبو لگا ہوا نہ ہو. باہر جاتے ہوئے خاص طور پر عورتیں ہرگز خوشبو کا استعمال نہیں کر سکتی، پرفیوم نہیں لگا سکتی، عطر نہیں لگا سکتی، خوشبو والے پھول نہیں لگا سکتی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی عورتوں کے تعلق سے جو خوشبو لگا کر مردوں کے پاس گزرتی ہے، ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زانیہ قرار دیا ہے. چنانچہ ابو داؤد کی روایت ہے، آپ نے فرمایا ایما امراۃ استعترت فمرت علی قوم لیجدوا ریحها فهي زانیۃ، جو عورت خوشبو لگا کر مردوں کے پاس گزرتی ہے تاکہ مرد خوشبو سے مائل
ہو جائے، خوشبو خوشبو کو سونگ کر مرد اس عورت کی طرف دیکھنے لگے، فہی زانیتن، وہ عورت زانیہ ہے۔ تو پردہ کے اندر یہ بھی داخل ہے کہ عورت اگر مکمل پردے کے ساتھ بھی باہر نکل رہی ہے تو خوشبو اور خوشبو والی چیزیں استعمال نہیں کر سکتی۔ اسی طرح اور ایک بات ضروری بات یہ ہے کہ عورتیں مردوں جیسا لباس نہیں پہن سکتی، پردے کے اندر یہ بھی داخل ہے۔ آج ہمارے مسلمانوں کے اندر، بلکہ میں یہ کہوں تو بیجا نہیں ہوگا کہ بہت سارے اہل حدیث گھرانے میں بھی اپنی بچیوں کو جینز پینٹ پہناتے ہیں، ٹی شرٹ پہناتے ہیں، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، کہ ہم اپنے بچیوں پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی لعنت بھیجنا چاہتے ہیں، ہم اپنی بچیوں کو ملعون بنانا چاہتے ہیں۔ ہرگز ہرگز آپ کی بچی کو اگر کوئی لعنت کی گالی دے دے تو آپ غصے میں ہو جائیں گے، مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بچی پر لعنت بھیجی ہے، ہم کیوں ناراض نہیں ہوتے؟ ہماری عقل کیوں نہیں جاگتی؟ ہم بچیوں کو کیوں شرٹ پینٹ پہناتے ہیں، جینز پہناتے ہیں؟ حرام ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لعن اللہ المشبہات بالرجال من النساء، ایسی عورتیں جو مردوں جیسے شکل و صورت اختیار کرتی ہیں، مردوں جیسے لباس پہنتی ہیں، ان پر اللہ کی لعنت ہو، اللہ ہماری عورتوں کی حفاظت فرمائے۔ اور پھر ساتویں چیز، ہماری عورتیں کافر عورتوں جیسا لباس اختیار نہ کرے، یہ بھی پردہ کے اندر داخل ہے، کافروں کی مشابہت اختیار نہ کرے۔ وہ جو لباس پہنتی ہیں، وہ یہود و نصارہ کو جو لباس ہے وہ لباس ہرگز ہرگز نہ پہنے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے یا کرتی ہے وہ انہی میں سے ہے۔ اور آٹھویں بات یہ ہے کہ پردے کے اندر یہ بھی داخل ہے کہ کسی غیر محرم کے ساتھ تنہائی میں نہ ملے۔ یہ ماموں کا بیٹا ہے، یہ چاچا کا بیٹا ہے، یہ پھوپھازاد بھائی ہے، یہ تایا زاد بھائی ہے، یہ بہن بھی ہے، یہ سالہ ہے، یہ سارے رشتے بڑے نازک ہوا کرتے ہیں۔ اور پردے کا مطلب یہ بھی ہے کہ کسی غیر محرم کے ساتھ تنہائی میں نہ رہیں۔ جب کبھی کوئی عورت کسی غیر محرم کے ساتھ تنہائی میں ملتی ہے تو تیسرا شخص شیطان ہوتا ہے، شیطان وہاں فتنہ ڈالنا چاہتا ہے۔ چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يخلون رجل بامرأة ومعها ذو محرم، کہ کوئی آدمی کسی عورت سے تنہائی میں نہ ملے، محرم کے بغیر نہ ملے، کیونکہ اس کے ساتھ شیطان ہوتا ہے۔ اور نویں بات یہ ہے کہ عورتوں کے پردہ کے اندر یہ بھی شامل ہے کہ جب کبھی کسی غیر مرد کے ساتھ بات کرنے کی ضرورت پیش آ جائے تو اپنی آواز کو لچکدار نہ بنائیں، لچکدار نہ بنائیں، بلکہ سخت آواز میں جواب دینا چاہیے۔ غیر محرم سے کبھی بات کرنے کی ضرورت پیش آئے تو سخت آواز میں جواب دینا چاہیے، لچکدار آواز میں جواب نہیں دینا چاہیے۔ قرآن کے الفاظ میں، ولا تخزعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض، کہ بات میں لچک پیدا نہ کریں ہماری ماں اور بہنیں، کہ بات میں لچک پیدا ہوگی تو کیا ہوگا، جس کے دل میں مرض ہے، جس بندے کے دل میں بیماری ہے، اس کا دل ادھر کھنچ جائے گا۔ اس وجہ سے پردے کے اندر یہ بھی شامل ہے۔ اور ساتھ ساتھ پردے کے اندر یہ بھی شامل ہے کہ عورتیں پاؤں پٹک کر اپنے زیورات کا اظہار نہ کریں۔ ہم پورے بدن کو چھپائے ہوئے ہیں اور ہماری چین سے چھن چھن کی آواز آ رہی ہے، تو یقیناً یہ بھی بے پردگی ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا سورہ نور کے اندر کہ ولا ابن بارجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن، کہ اپنے پاؤں کو پٹک کر نہ ماریں، اپنے پاؤں کو پٹک کر نہ چلیں تاکہ ان کی زینت زیب و زینت ظاہر ہو جائے۔ اور آخری بات پردہ کے تعلق سے، گیارہویں بات یہ ہے کہ عورتیں چلتے ہوئے اپنی نگاہیں نیچی رکھیں۔ نگاہیں نیچی رکھنا ضروری ہے، ہم نے پورا ساتر لباس پہنا ہے، ہم نے سب کچھ کیا ہے، مگر نگاہیں ادھر ادھر بھٹکتی رہیں تو وہاں فتنے کا اندیشہ ہے۔ لہذا قرآن مجید نے کہا، وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ، کہ مومن عورتیں سے آپ کہہ دیجئے کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں تاکہ ان کی شرمگاہوں کی حفاظت ہو جائے۔ محترم حاضرین، مختصر وقت میں میں جو پردے کے فوائد ہیں اور جو بے پردگی کے نقصانات ہیں مختصر میں گنا دیتا ہوں۔ پردے کا پہلا فائدہ، عورتیں سنیں، پردہ کرنے کا پہلا فائدہ یہ ہے کہ پردہ کرنے والی عورت اللہ اور اللہ کے رسول کی فرما بردار ہوا کرتی ہے۔ اللہ نے حکم دیا پردہ کرو،
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا پردہ کرو، جو عورت پردہ کرتی ہے وہ اللہ کی فرما بردار ہوتی ہے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما بردار ہوتی ہے، اور جو عورت پردہ نہیں کرتی گویا کہ اللہ کی بھی نافرمان ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی نافرمان ہے، تو بے پردہ عورت نافرمان ہوتی ہے اور پردہ دار عورت اللہ اور اللہ کے رسول کی فرما بردار ہوا کرتی ہے۔ اسی طرح پردے کا سب سے اہم فائدہ جس کے لیے پردہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے کہ وہ ہے کہ عورتوں کی عزت و عصمت، اس کی ناموس کی حفاظت ہو۔ بہت کم سنے ہوں گے شاید، ایک برقع پوش عورت، پردہ دار عورت جا رہی تھی اور غیروں کی نگاہ ان پر اٹھی اور ان کی عصمت و عزت کو تار تار کیا گیا۔ یہ کبھی ہم کو سننے میں نہیں آیا، جبکہ ہر دن کہیں نہ کہیں کا واقعہ پیش ہوتا ہے کہ بس میں سفر کرتے ہوئے دوشیزہ پر حملہ ہوا اور اس کی عزت کو تار تار کیا گیا، اور پھر معلوم ہوا کہ وہ اس کا جو لباس تھا انتہائی فحش لباس تھا، اور اس فحش لباس کی وجہ سے، اس بے پردگی کی وجہ سے عزت و عصمت تار تار ہوتی ہے، اور پردے کی وجہ سے عزت و عصمت کی حفاظت ہوتی ہے۔ یہ سب سے فائدہ ہے، عزت و عصمت کی حفاظت ہوتی ہے۔ آپ جانتے ہیں امریکہ کے اندر، مختصر میں سروے بتاتا ہوں، کہ بے پردگی کی وجہ سے غیر شادی شدہ خواتین، 40% خواتین غیر شادی شدہ ماں بن جاتی ہیں، شادی سے پہلے ماں بن جاتی ہیں، یہ بے پردگی کی دائن ہے دوستو۔ اور پھر اسی امریکہ کی بات آپ کو بتاؤں کہ 18 اور 19 سال کی لڑکیاں بغیر شادی کے ماں بن جاتی ہیں، جن کا تناسب 50% ہے۔ 50% عورتیں جو 18 اور 19 سال کی عمر کی ہوتی ہے شادی کے بغیر ماں بن جاتی ہیں۔ اور پھر اس سے ہی تعجب کی بات یہ ہے کہ 12 سال سے کم عمر کی 25% لڑکیاں اپنے ہی باپوں کے حوث کے شکار بن جاتی ہیں۔ یہ سب کیوں ہوتا ہے جانتے؟ بے پردگی کی وجہ سے، بے حجابی کی وجہ سے، اور ایسا لباس جو بدن کو نہ چھپائے بلکہ خواہشات اور شہوت کو بھارے، اس کی وجہ سے یہ سب ہوتا ہے۔ پھر پردے کا یہ فائدہ ہے، پردہ شرافت و عزت کی علامت ہے، پردہ شرافت و عزت کی علامت ہے۔ سورہ احزاب میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، پردہ کا حکم دینے کے بعد، ذالک ادنا ان یعرفن فلا یذین، پردہ کرنے کا حکم اس وجہ سے دیا گیا ہے تاکہ یہ عورتیں پہچان لی جائیں کہ یہ پردہ دار عورت، یہ نقاب پوش خاتون شریف خاتون ہے، عزت والی عورت ہے، اور پہچان لی جائیں گی تو پھر کوئی ان کی طرف ٹیڑھی نگاہ کر کے نہیں دیکھے گا، تو یہ عزت و شرافت کی علامت ہے۔ اور پھر ایک فائدہ یہ ہے، اور بے پردگی گویا کہ بے عزتی کی علامت ہے۔ اسی طرح یہ پردہ دل کی صفائی کا ذریعہ ہے، مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے بھی اللہ نے ایک مرتبہ پھر پردے کا حکم دیتے ہوئے فرمایا، ذالکم اطہر لقلوبکم وقلوبہن، کہ پردہ کرو گے تو تمہارا دل بھی پاک و صاف رہے گا، اور پردہ کرو گے تو ان عورتوں کا دل بھی پاک و صاف رہے گا۔ گویا کہ پردہ سے دلوں کی صفائی ہوتی ہے، اور بے پردگی سے دل کے اندر مرض پیدا ہوتا ہے، پردے کا فائدہ، ایک فائدہ یہ ہے کہ پردہ والی عورتیں گھر میں رہتی ہیں اور گھر کو جنت بناتی ہیں، جبکہ بے پردہ عورتیں یہاں وہاں پھرتے رہتی ہیں اور گھر جہنم بنتا ہے۔ پردہ کا فائدہ یہ بھی ہے کہ پردہ والی عورتیں گھر میں رہ کر اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرتی ہے، کیونکہ شریعت نے ان کو مسئول بنایا ہے، ذمہ داری دی ہے، اور بے پردہ عورتیں گھر سے باہر یہاں وہاں، کبھی سنیما میں، کبھی تھیٹر میں، کبھی شاپنگ مال میں، کبھی کسی اور جگہ پھرتے رہتی ہے، لہٰذا ان کے بچوں کی صحیح تربیت نہیں ہو پاتی۔ اسی طرح پردہ دار عورت شرم و حیا کا پیکر ہوا کرتی ہے، وہی عورت پردہ کرتی ہے جس کے اندر شرم و حیا ہے۔ جو عورت بے پردہ ہوتی ہیں ان کے اندر شرم و حیا کا عنصر غالب نہیں رہتا۔ اسی طرح آخری بات بتا کر اپنی بات ختم کرتا ہوں، پردے کا فائدہ یہ ہے کہ پردہ والی عورتوں پر
کوئی بھی بے جا شک و شبہ نہیں کرتا، جبکہ بے پردہ عورتوں پر طرح طرح کی شک کی سوئی اس کی طرف جاتی ہے، شک کی انگلیاں اس پر جاتی ہے۔ لہٰذا شریعت کا حکم یہ ہے کہ ہم پردہ کریں، پردہ ہمارے اوپر فرض ہے، بے پردگی ہمارے عورتوں کے لیے حرام ہے۔ میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں پاک پروردگار ہماری عورتوں کو پردے کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے مردوں کو اپنی عورتوں کو پردہ کرانے کے لیے کہنے کے اللہ میں توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔